Sohbet! Şabir Sohbet! Şabir Sohbet! Şabir Sohbet! Şabir Sohbet! Şabir Sohbet! Şabir Sohbet! बड़ो अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप जुड़ चुके हो एजेड न्यूज के साथ और एजेड न्यूज के लिए मैं दाऊद नायक आप लोगों से बराह रास्त मुखातिब। जैसा कि आप जानते हो कि जनूबी कश्मीर के हालात क्या थे, क्या रहे और कब बदले, आप सब इस चीज से वाकफियत रखते हो और आपको याद ही होगा कि कहीं ना कहीं उन हालातों की वजह से सियासी रिश्तों में हमें दूरियां देखने को मिली। लेकिन आज जनूबी कश्मीर के जिला शोपियान में नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर एडवोकेट शबीर अहमद कुले ने एक प्रोग्राम किया और मैं ये ऑन रिकॉर्ड ऑन फ्रेम दावे के साथ कहना चाहता हूं कि 2016 से लेके आज तक शोपियान में सबसे बड़ी पॉलिटिकल रैली रही। इस रैली को लेके हम सीधे बात करने जा रहे हैं एडवोकेट शबीर अहमद कुले के साथ। शबीर साहब, 2016 के बाद आज हमें इतनी अवाम की भीड़ शोपियान में देखने को मिली, वो भी कोई सियासी रैली को लेके। इस ज़िमन में जानना चाहते हैं कि क्या ये आपकी ताकत थी या ये आपका प्यार था कि जिसकी वजह से इतने लोग इस रैली में शामिल हुए? जी मेरे ख्याल में आपको सब पता है और हमारे जो खासकर आपके एंकर जैसे हैं जो कि आपके दोस्त हैं, सब इनको पता है कि पिछले मेरे ख्याल में 10 साल से या 12 साल से जब से हम सियासत में थे तो हमारे पास ऐसी रैलियां हुआ करती थी, लोग हमारे साथ जुड़ा करते थे। क्योंकि आपने कहा कि 2016-17 के बाद, तो ये बात आपकी सही है, हालातों की वजह से हम कोई इतनी बड़ी रैली या कोई मतलब जलसा नहीं कर पाए। तो चूंकि अब जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया तो ये तो सब कुछ इस बात पे है कि हम ये कहते थे कि पता नहीं इलेक्शन होगा नहीं होगा, एम्बिग्यूटी थी, कोई कहते थे इस साल होगा, कोई कहते 4 साल बाद होगा, कोई कहता कभी होगा ही नहीं। तो चूंकि जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया तो फिर उसमें जो डायरेक्शन आ गई थी कि 14 सितंबर से पहले असेंबली इलेक्शन होने चाहिए जम्मू कश्मीर में, तो 2024 सितंबर 2024 को तो ये तो फाइनल वर्डिक्ट है। तो फिर हमने, मेरे वर्कर्स जो थे, हमारे हमदर्द थे, तो उन्होंने कहा कि क्यों ना हम एक मीट करें, तो उसमें हम सब कुछ एनालाइज करके क्या करना है। तो इसलिए वो उसी तनासुब में हमने वर्करों ने खुद ही, मुझे नहीं पता था कि ये वर्करों ने खुद किया है। साहब, अगर हम आज से पहले इलेक्शंस की बात करते थे तो टकरार जो लोकल पार्टीज के बीच में हुआ करती थी वो 2 पार्टीज या 3 पार्टीज ज्यादा से ज्यादा हुआ करती थी। आज हर एक इलाके से अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी है। तो क्या लग रहा है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस जो अब आने वाला इलेक्शन के तवक्कात है, क्या नेशनल कॉन्फ्रेंस compete कर पाएगी? क्योंकि नए चेहरे भी है और नए सीनियर पॉलिटिकल लीडर्स ने नई नई पार्टियां भी बनाई है। तो क्या लग रहा है आपको नेशनल कॉन्फ्रेंस के लिए क्या चैलेंजिंग रहेगा या नहीं, खुसूसी तौर पर आपके लिए? नहीं, अब तो जो यूनियन टेरिटरी बन गई है तो, और अब 23rd, अब 24th आ रहे हैं हम, 2024, तो मेरे ख्याल में जो रिवायती सियासत है उसमें बहुत अब चेंजेस आ रहे हैं और आएंगे भी जरूर। अब पहले जमाने में हुआ करते थे कि कोई पुराने खानदानी एमएलए है, उसका बाप दादा उसका वो मिनिस्टर था, तो अब उसका बेटा भी अब सियासत में आ गया तो उसको लोग एक्सेप्ट करेंगे। तो मेरे ख्याल में अब ये नहीं होने वाला है। अब लोग अब मेरिट के बुनियाद पे लोग वोट करेंगे, मेरिट के बुनियाद पे, पार्टी के बुनियाद पे कम ही वोट करेंगे। क्योंकि अब जो पार्टी का जो स्लोगन था, हमारा स्लोगन था कि तरहत सतत ब्योन इज्जत बाबुन इज्जत, वो तो अब रह गया, वो तो कागजों से भी अब निकल गया। अब कुछ इन चीजों पे अब लोगों को वोट देना ही नहीं है, अब लोगों को मेरिट पे वोट देना है, कौन कितना कर सकता है। अगर किसी के पास मेरिट होगा, जो काम ईमानदारी से लोगों का कर सकेगा, तो लोग उसको वोट देंगे। अगर कोई ईमानदारी से काम नहीं करेगा, पढ़ा लिखा नहीं होगा, काम करने वाला, इट्स अ परसेप्शन नाउ कि कौन कितना कर सकता है। तो वो ऐसी बात है। बीते इलेक्शंस की अगर हम बात करते हैं, मैंने भी 1-2 इलेक्शंस खुद कवर किए हैं और मैंने देखा है कि शोपियान के कुछ इलाके जो है, कुछ खुसूसी तौर पर वहां पे वोटिंग ज्यादा हुआ करती है और कुछ इलाकों में बाइकाट हुआ करता है।
جو آنے والے الیکشنز ہیں، کیا میں آپ کی بات کروں گا، کیا آپ ان علاقوں میں پبلک آؤٹ ریچ بڑھانے کی کوشش کرو گے جہاں پہ ہم نے تاریخ میں دیکھا تھا کہ ووٹ نہیں ہو رہے تھے، بائیکاٹ ہو رہا تھا؟ تو کیا آپ وہاں پہ لوگوں سے ملنے جاؤ گے، لوگوں سے بات کرو گے کہ کیا آپ کی مینیفیسٹو رہے گا، کون سے آپ کے مدعے ہوں گے؟ کیونکہ جس طریقے سے آپ نے پہلے ہی بتایا کہ 370 یا 35 ہے، وہ اب تاریخ ہو چکی ہے، تو نئے مدعے کیا رہیں گے آپ کے؟ اور وہ لوگ جو خصوصی طور پر شوپیان اور زینب پورہ کانسٹیچوئنسی میں بائیکاٹ کیا کرتے ہیں، آپ ان لوگوں کے ساتھ آؤٹ ریچ کس طریقے سے بناؤ گے؟ کیونکہ جس طریقے سے آج ہم نے پبلک کی بھیڑ دیکھی، برمار پبلک دیکھی، اور میں نے شروعات میں جیسے پہلے ہی بتایا کہ 2016 سے آج شوپیان میں سب سے بڑی ریلی ہوئی، یہاں پہ بڑے بڑے پولیٹیکل پارٹیز آئے، جو تھی لگاتار کافی زیادہ تھی۔ یہ جاننا چاہیں گے کہ شبیر صاحب، کیا وہ علاقوں میں بھی آپ آؤٹ ریچ بڑھانے کی کوشش کرو گے؟ یہ کچھ مخصوص علاقے تھے جہاں ووٹنگ کم ہوا کرتی تھی، مخصوص علاقے، اس میں سے ہم اگر شوپیان ٹاؤن کی بات کریں گے یا کچھ ایسے علاقے ہیں جس میں کوئی انفلوئنسل یہ تھا، ملٹنسی کا کوئی تھوڑا سا اثر تھا، تو وہی کم، جیسے اگر ہم 2014 کی بات کریں کہ اس وقت بھی ہمارے یہاں 50% ووٹنگ ہو گئی، یعنی ہمارے وہاں 45,000 ووٹ پڑے 2015 میں آؤٹ آف 90، تو وہ اس وقت کی بات ہے۔ تو اس وقت جب 50% ووٹنگ ہوئی، تو مجھے لگتا ہے کہ آج تو میرے خیال میں 70 75 70 80 تک جائے گی ووٹنگ آج، اگر آنے والے الیکشن میں، تو یہاں کوئی آج کی ایسا دن پاکٹ کا آخر میں یہ جاننا چاہیں گے کہ آج کا دن آپ کے لیے ایک یوں کہیں گے کہ لوگوں کی برمار تھی وہاں پہ، کیسا فیل رہا؟ شبیر صاحب، آپ مجھے سن پا رہے ہو؟ ہاں ہاں ہاں، میں سن پا رہا ہوں، میں سن میں پا رہا ہوں۔ بول رہا ہوں کہ آج آپ کا دن جو تھا، آپ کا جلسہ جو تھا، اس کو لے کے آپ کی کیا فیلنگز ہے؟ مجھے خوشی ہے کہ لوگ اب سمجھنے لگے ہیں اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، جو کام کر سکتا ہے۔ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے کہ لوگ اب میرٹ پہ ووٹ دیں گے اور میرٹ پہ ہی آتے ہیں، تو یہ سب سے بڑی بات ہے شوپیان کی، کیونکہ شوپیان میں ایک ٹریجڈی رہی ہے کہ یہاں میں یہ بات کہوں گا کہ 2008 میں ہم نے الیکشن ہارا، اور ہمارے اپوزیٹر تھے عبدالرزاق ظہورہ صاحب تھے، جو سب سے زیادہ عمر کے تھے، 70 75 سال 80 سال کے تھے، اور پڑھائی اس کی مجھے لگتا تھا کہ 5ویں 6ٹی کی تھی، لیکن لوگوں نے اس کو تب بھی ووٹ دیا، کیونکہ وہاں اس وقت میرٹ نہیں تھا، اس وقت جذبات تھے۔ تو مجھے بہت خوشی ہوئی آج کے لوگوں کو اب میرٹ کا پتہ چلا کہ میرٹ، کیونکہ اگر آپ نے دیکھا ہوگا ہمارا جلسہ، اس میں لڑکیاں، عورتیں، نوجوان لڑکیاں، نوجوان عورتیں بہت زیادہ تھی، تقریباً 200-300 تھی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ہم نے صرف آپ کے بغیر، کیونکہ میں نے ان کے ساتھ کام کیا تھا، ان کا کوئی ایشوز ہوتے تھے، چھوٹے چھوٹے ایشوز، جہاں وہ سیلف ہیلپ گروپ تھے، تو مجھے بہت اچھا لگا کہ آج جو ہم نے جس چیز کے لیے ہم اٹھے تھے کہ لوگوں کی بھلائی کے لیے، اور جو ڈاؤن ٹراؤن پیپل ہے، یا جس میں عورتوں کا، ماں بہنوں کا زیادہ رول ہے، تو ان کو اویئرنیس دینے کے لیے، تو میں بہت خوش ہوں آج کہ شوپیان واقعی، جو مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ واقعی شوپیان کے لوگ اب میرٹ پہ ووٹ دیا کریں گے، اور میرٹ پہ، اور ہماری ان کا آنا ہمارے لیے ایک حوصلہ افزائی ہے۔ اگر ہم دیکھیں گے کہ ہماری حوصلہ افزائی یہ ہماری ہی نہیں ہے، یہ پورے شوپیان کی حوصلہ افزائی ہے۔ ہاں، اگر کوئی بندہ، یا اگر کوئی ورکر، یا اگر کوئی لیڈر، یا اگر کوئی پولیٹیکل ایکٹیوسٹ آگے آنا چاہتا ہے، وہ لوگوں کی واقعی خدمت کرے گا، تو لوگ آئیں گے، سب سے پہلے لوگ آئیں گے، اور ان سے جو حوصلہ افزائی ہوگی وہ لوگوں کی طرف سے ہوگی آج کل۔ شبیر صاحب، آپ تو بتا دینا چاہتا ہوں کہ کافی وقت کے بعد آج ہمیں شوپیان میں اتنی بڑی
پولیٹیکل ریلی دیکھنے کو ملی جہاں پہ شبیر صاحب جو تھے اس پارٹی کے سربراہ تھے. تو کل ملا کے شبیر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ بیتے الیکشنز میں جو پارٹیزم چلا تھا اب وہ سسٹم نہیں چلے گا. عوام جاگ چکی ہے, اب میرٹ کے بیسس پہ, قابلیت کے بیسس پہ, کیپیبلٹیز کے بیسس پہ ووٹ دیں گے. اور جس طریقے سے شبیر صاحب نے کہیں نہ کہیں ایک اشارہ دیا کہ سپریم کورٹ کے ورڈکٹ آنے کے بعد اب نیشنل کانفرنس ہونے, سینئر لیڈر ہونے کے ناطے انہوں نے اب پولیٹیکل ایکٹیویٹی جو ہے وہ شروع کر دی, اور ان علاقوں میں بھی وہ اب پبلک آؤٹ ریچ بڑھائیں گے جہاں پہ لوگ اور پولیٹیکل لیڈرز اور وہاں یا کچھ علاقوں کے مقامی لوگوں میں ڈفرینسز ہیں. فی الحال آنے والا وقت بتائے گا, لیکن آخر پر میں آپ کو یہ کہوں گا کہ 2016 کے بعد سب سے بڑی ریلی شبیر احمد قلعے کی ہم نے آج سرکٹ ہاؤس شوپیان میں دیکھی, جہاں پہ چھوٹے بچے, بزرگ, نوجوان, لڑکیاں, لڑکے شامل تھے. اب فی الحال آنے والا وقت بتائے گا کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز کیا اس طریقے کی ریلی کر پائیں گے, وہ فی الحال آنے والا وقت بتائے گا. لیکن کل ملا کے میں آپ کو یوں کہوں گا کہ یو ٹی ایڈمنسٹریشن بننے کے بعد آج ضلع شوپیان میں نیشنل کانفرنس کی سینئر لیڈر ایڈوکیٹ شبیر احمد قلعے کی سب سے بڑی ریلی رہی. آپ بنے رہے AZ نیوز کے ساتھ, آپ کا شکریہ. تھینک یو.